जंग में आटे और मैदे की बढ़ती कीमतों पर इंतजामिया इन एक्शन। गंदम की जायद कीमत पर फरोख्त रोकने का फैसला। मंडियों में गंदम की कीमत कंट्रोल करने के लिए नुमाइंदे तैनात किए जाएंगे। आढ़तियों को अवामी रिलीफ का फैसला एक आंख ना भाया। कहते हैं नुकसान पूरा करने के लिए गंदम की अच्छी कीमत पर फरोख्त जरूरी है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंतजामिया का बड़ा इकदाम। गंदम की बढ़ती कीमतों के बायस आटा मैदे की निर्खों में इजाफा रोकने के लिए मंडियों में खसूसी नुमाइंदे की तैनाती का फैसला कर लिया, जबकि दूसरी जानिब आड़तियों का हुकूमती पॉलिसी पर शदीद तनकीद। कहा कि हुकूमत ने गंदम खरीदारी की कीमत 2675 रुपए फीमन मुकर्रर की, जो नाकाफी है। हुकूमत ने कीमतों की पॉलिसी तय करते हुए एतमाद में नहीं लिया। तमाम स्टेक होल्डर्स को पॉलिसी पर शदीद एतराजात है। आड़तियों को तो मुश्किलात का सामना जब जरूरत दरपेश थी, जब तो उन्होंने कुछ इकदाम किए नहीं। अब जब कीमतें से ज़्यादा को खरीदने या फरोख्त करने लगा, अब हुकूमत को नवी तजवीज़ आने शुरू होगी। हुकूमत बाला से गुजारिश है कि ये जो इकदाम आपने किया ना, इससे इस पर कोई वो उसका क्या नाम नजर षानी की अपील की जाए। जो गवर्नमेंट ने अभी नया रेट 2675 रुपये दिया है, इसमें किसी स्टेक होल्डर को इत्मीनान में नहीं लिया गया। खास तौर पे किसानों को जिन्होंने गंदम काश्त करनी है, और आड़तियों को जिन्होंने प्रोवाइड करनी है, और मिल वालों को जिन्होंने पिसाई करनी है, आटा सप्लाई करना है। अब गंदम की काश्त का टाइम हो गया, इन्होंने ये रेट दे दिया है 2675 रुपये। जब रेट देने का टाइम था उस वक्त उन्होंने रेट नहीं दिया। आड़तियों ने मुतालबा किया कि मसाइल का हल तमाम मुतलका फ्रीकैन के मुशावरत से निकाला जाए, ताकि गंदम कीमतें काबू में रहें और आवाम को सस्ती अशिया हुरनोश फराहम की जा सके। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 छंग। अब आपको बताएं, इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने वालों की तादाद में इजाफा। गोशवारे जमा करवाने वालों की तादाद 3.25 लाख तक पहुंच गई। गुज़िश्ता माली साल रिटर्न की डेडलाइन तक 2 लाख अफराद ने रिटर्न फाइल की थी। मज़ीद जानते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर। जी, माली साल 2024-25 के इनकम टैक्स गोशवारे वसूल किए जा रहे हैं, और इस हवाले से फैसलाबाद में अब तक 3.25 लाख से ज़ायद शहरियों ने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करवा दी है, जबकि गुज़श्ता माली साल के दौरान इसके मुकाबले में तादाद जो थी वो काफ़ी ज़्यादा कम थी। ताहम रवा माली साल में FBR की कार्रवाइयों की बदौलत इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवाने वालों की तादाद में बड़ा इजाफा हुआ है। इसमें सरकारी मुलाजमीन और उसके साथ साथ निजी कंपनियों में काम करने वाले मुलाजमीन और जो कारोबार करने वाले अफराद हैं, वो तमाम अफराद शामिल हैं, जबकि प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां जो हैं वो इसके अलावा हैं। FBR हुकाम के मुताबिक इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवाने की आखिरी तारीख जो है वो 14 अक्टूबर है। तो इस हवाले से वो तमाम अफराद जिनकी आमदन काबिल टैक्स है, तो वो 14 अक्टूबर तक अपनी इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवा दे। बसूरत दीगर इनके खिलाफ कानूनी चाराजोई होगी, जबकि इसके साथ साथ FBR ने नॉन फाइलर्स की न सिर्फ कैटेगरी ख़त्म करने का ऐलान किया है, बल्कि इसके साथ उन पर 15 पाबंदियां, जबकि पहले मरहले में 5 पाबंदियां लगाने का भी ऐलान कर रखा है। बहुत शुक्रिया उमैर अजमत अपडेट करने के लिए। और दूसरी जानिब टैक्स अदा ना करने वालों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया है। साबिक सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदर आजम कहते हैं हुकूमत पहली बार टैक्स ना देने वालों को पकड़ रही है। हुकूमत का ये कदम बिलाशुबा काबिले सत्ताइश है। मजीद जानते हैं शिराज बट से। जी शिराज। जो है वो इस वक्त नॉन फाइलर्स के गिर्द घेरा तंग कर रही है, और फैसलाबाद के ताजर इसको सराह रहे हैं और इस कदम को जो है वो अहसन करार दे रहे हैं और बर वक्त करार दे रहे हैं। बल्कि ताजरों का कहना है कि ये कदम जो है हुकूमत को बहुत पहले ले लेना चाहिए था। अभी हमारे साथ राना सिकंदर आजम साहब मौजूद हैं, जो कि साबिक सदर है फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्रीज के। उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं कि जो हुकूमत को नॉन फाइलर का ऑडिट करना था वो क्या बर वक्त किया है। राना साहब बताइएगा, हुकूमत की जानिब से, FBR की जानिब से जो नॉन फाइलर के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, उनका ऑडिट किया जा रहा है, जो ऑलरेडी टैक्स अदा कर रहे हैं उनकी जानिब से इसको जो है वो काबिल सताइश कहा जा रहा है, क्या वाकई काबिल सताइश है? जी शुक्रिया भट्ट साहब आपका। बिल्कुल इसमें कोई शक वाली गुंजाइश ही नहीं है कि ये हमारा चैम्बर्स का, ताजरों का और वो टैक्स पेयर जो इस मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डालते हैं, उनका कई दहाइयों से ये डिमांड थी कि गवर्नमेंट को ये एक चोर दरवाज़ा है, इसको बंद करना चाहिए। कि वाई नॉन फाइलर आप थोड़े से पैसे ज़्यादा लेके उसको मैं इसे मुल्क दुश्मनी करार देता हूँ, जो बंदा टैक्स पे नहीं करता। तो ये बड़ा अच्छा कदम है। गाड़ी लेनी है तो आप पैसा बताओ ना जी। इसके साथ साथ मेरा मुतालबा और है कि जो नील की रिटर्न फाइल करते हैं इनका फौरी तौर पे ऑडिट होना चाहिए। और ये बंदे नील क्या होता है, बिजनेस आप कर रहे हो और नील की आप रिटर्न फाइल कर रहे हो,
آپ نے اگر پیسہ قوم کو اس ملک کو نہیں دیا تو آپ کا آڈٹ ہونا چاہیے. حکومت کی جانب سے جو نان ٹیکس پیئر حضرات ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے جو ہے وہ 35 لاکھ ایسے لوگوں کی لسٹ تیار کر لی گئی ہے جن سے ٹیکس جو ہے وصول کیا جائے گا. کروڑوں روپے کا اربوں روپے کا جو زر مبادلہ ہے وہ حکومت کو ملے گا. اور فیصل آباد کی تاجر برادری جو فیصل آباد کی ٹیکسٹائل ایسوسیشنز اور خاص طور پر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری حکومت کے اس قدم کی حمایت کر رہی ہے. جی شیراز بٹ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیصل احمد کی کارروائی سامنے آئی ہے. کوہستان بس کا اڈا سیل کر دیا گیا ہے. انتظامیہ کی جانب سے ٹرمینل کے دفاتر، مسافر ایریا اور تمام آفس سیل کر دیے گئے. کوہستان بس ٹرمینل سابق MNA آصف نذیر نے کیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں. کورٹ آرڈر کے مطابق اڈا کا رقبہ پنجاب کوآپریٹو بورڈ کا ہے. مزید اس پر بات کریں گے. وقاص بیگ ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقاص بتائیے گا. آج بالکل ایک بڑی کارروائی سامنے آئی ہے فیصل آباد میں اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیصل احمد کی جانب سے جو کی گئی ہے کہ ریلوے اسٹیشن چوک کے قریب سرکاری رقبے پر موجود کوہستان بس اڈا جو ہے اسے مکمل طور پہ سیل کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے ضلع انتظامیہ کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ کوہستان بس ٹرمینل جو کہ سابق MNA آصف نذیر کا بس ٹرمینل ہے اس کو کورٹ آرڈر کے مطابق اڈا رقبہ پنجاب کوآپریٹو بورڈ کا ہونے کی وجہ سے جو ہے سیل کیا گیا ہے، جسے جلد مکمل کلیئر کر کے کوآپریٹو بورڈ کے حوالے بھی کیا جائے گا. اس حوالے سے میں بتا چلوں کہ کورٹ آرڈر کے مطابق اڈا کو نہ صرف سیل کیا گیا ہے بلکہ اسے خالی کروانے کی تیاریاں بھی مکمل کر لی گئی ہیں. اس حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ یومیہ 20 بسیں کوہستان بس ٹرمینل سے نکلتی تھی، جس کے بعد اب تمام تر اڈے کے دفاتر جو ہے ان کو بھی مکمل سیل کر دیا گیا ہے. اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیصل احمد سے ہماری اس حوالے سے بات ہوئی، جن کا یہ کہنا تھا کہ اڈا انتظامیہ کے ساتھ ساتھ ٹرمینل کے دفاتر، مسافر ایریا اور تمام موقع پر موجود دفاتر کو جو ہے مکمل طور پہ سیل کر دیا گیا ہے، جسے جلد خالی کروا کے سرکاری رقبہ جو ہے کورٹ آرڈر کے مطابق کوآپریٹو بورڈ کے حوالے کیا جائے گا. جی اب آپ کو بتائیں فیصل آباد کے جیل روڈ عیدگاہ چوک کے ٹریفک سگنلز خراب ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر. حادثات معمول بن گئے. شہریوں کا میونسپل کارپوریشن سے ٹریفک سگنلز فوری ٹھیک کروانے کا مطالبہ. اپڈیٹ کرتے چلے اپنے ناظرین کو. فیصل آباد کے جیل روڈ عیدگاہ چوک کے ٹریفک سگنلز خراب ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے. حادثات ہونا معمول بن گئے ہیں. شہریوں کا میونسپل کارپوریشن سے ٹریفک سگنلز فوری ٹھیک کرنے کا مطالبہ بھی سامنے آ رہا ہے. جیل روڈ کے یہ مناظر ہیں عیدگاہ چوک کے، جہاں پر ٹریفک سگنلز خراب ہیں. مزید بات کریں گے احمد ساتھ سے. احمد اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل. شہر بھر کے بیشتر جو یہاں پر بات کریں ہم ٹریفک سگنلز کی تو یہاں تو وہ پھر خراب ہیں، یہاں پھر عرصہ دراز سے جو ہے وہ بند ہے. اسی والے سے ہم یہاں پر جے روڈ کے اوپر عیدگاہ چوک کے ٹریفک سگنلز کے پاس موجود ہیں. یہ جو ٹریفک سگنلز ہیں عرصہ دراز سے خراب ہیں. حالانکہ یہ مین شاہراہ مین روڈ ہے جس کے اوپر یہاں پر جو وہ سرکاری دفاتر بھی موجود ہیں، اس کے علاوہ یونیورسٹیز بھی موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود مین شاہراہ کے جو ٹریفک سگنلز ہیں عرصہ دراز سے خراب ہیں. جس کے بعد اگر بات کریں تو ایک جانب جو ہے یہاں پر دن اور رات کے پیر ٹریفک کی روانگی جو ہے وہ متاثر رہتی ہے، تو دوسری جانب بات کریں تو حادثات بھی پیش آتے ہیں کیونکہ یہاں پر کوئی بھی جو ہے ٹریفک وارڈن اہلکار بھی پولیس موجود نہیں ہے جو کہ ٹریفک کو مینولی طور پر جو وہ کنٹرول کر سکے. اور مین شاہراہ ہونے کے باعث یہاں پر جو ہے وہ ٹریفک کی جو سپیڈ ہے وہ کافی تیز ہوتی ہے، گاڑیوں کی سپیڈ، جس کے بعد جو ہے وہ اگر بات کی جائے ماضی میں حادثات پیش آ بھی چکے ہیں اور آگے مستقبل میں مزید کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود میونسپل کارپوریشن کی جانب سے عرصہ دراز سے جو ٹریفک سگنلز خراب ہیں انہیں ٹھیک نہیں کیا جا رہا. شہریوں کی بھی یہی اپیل ہے کہ جلد از جلد جو ٹریفک سگنلز ہیں انہیں جو وہ ٹھیک کیا جائے، کیونکہ ایک جانب جو ٹریفک کی روانگی ہے وہ روا دوا رہ سکے اس سے، اور دوسری طرف اگر بات کریں تو حادثات جو آئے دن جو حادثات ہوتی ہیں ٹریفک سگنلز خراب ہونے کے باعث تو وہ بھی جو ان میں بھی جو وہ کمی آ سکے. یہ مین شاہراہ جیسے کہ عیدگاہ چوک ہے، جے روڈ ہے، جس پہ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا سرکاری دفاتر بھی موجود ہے اور سرکاری جو آفیسرز ہیں وہ بھی ادھر جو روزانہ کی بنیاد پر یہاں پر سے جو ہے وہ گزرتی ہیں، لیکن اس کے باوجود یہاں پر جو ہے وہ اسے نہیں ٹھیک کیا جا رہا. شہری بھی موجود ہیں جہاں ٹریفک سگنلز کافی دیر سے خراب ہیں، حادثات کا بھی باعث بنے ہیں. ٹریفک سگنل خراب تو نہیں ہے، ویسے یہ شام کے وقت نا اکثر اوقات جب پروٹوکول وغیرہ گزرتے ہیں تو بند کر دیتے ہیں. ویسے یہ خراب ہونے کا ویسے کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں، آپ کے سامنے پیچھے ٹریفک سگنلز نہیں چاہ رہے نا، روز کی بنیاد پر پروٹوکول تو کوئی آج گزرا نہیں ہے تو روز کی بنیاد پر نہیں خراب نہیں ہے. ویسے ادھر وارڈن والا ایک موجود ہوتا ہے وہ بند کر دیتے ہیں، خراب نہیں ہے. کوئی نارمل روٹین میں کوئی پروٹوکول گزرنا ہو تو بند ہوتا ہے، لیکن آج کیوں بند ہے اس چیز کا نہیں پتہ.
جیسے کہ جو شہری ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ جو ٹریفک سگنلز ہیں وہ جو ہے وہ بند ہیں، جس کے باعث جو ہے وہ مشکلات کا سامنا پیش ہے۔ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، ٹریفک سگنلز کچھ خراب ہیں اور کچھ بند پڑے ہیں، لیکن وجوہات سامنے نہیں آ سکی ہیں۔ احمد سعد ہمیں اپڈیٹ کرتے، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے تحت ڈیپٹی کمشنر ہاؤس جھنگ کی بیرونی دیوار پر الیکٹرک بورڈز کی تنصیب کا کام مکمل۔ الیکٹرک بورڈ سے سجی دیواریں رات میں دلکش منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے۔ جی رمضان۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر ہاؤس کے باہر جو بیرونی دیوار ہے اس کی جو تعزین و آرائش ہے اس کا کام بھی جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ پہلے مرحلے میں دیوار کو جو ہے وہ سفید رنگ کیا گیا تھا، جس کے بعد دیوار کے اوپر جو ہے وہ الیکٹرانک بورڈ جو ہیں وہ نصب کر دیے گئے ہیں، اور ان بورڈز کے اوپر جھنگ کا جو مقامی کلچر ہے اور مقامی جو اہم مقامات ہیں ان کو جو ہے وہ چھاپا گیا ہے، جن میں خصوصی طور پر دریا چناب، تریمو بیراج ہے، کشتیاں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جھنگ کی پہچان چناب کالج ہے، ریلوے اسٹیشن ہے، میونسپل کمیٹی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جم خانہ سمیت دیگر سرکاری عمارتیں اور سرکاری تنصیبات بھی جو ہیں وہ اس دیوار کے اوپر جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں، اور مقصد صرف یہی ہے کہ جھنگ کا جو روایتی ایک کلچر ہے اس کو یہاں پر بہتر انداز میں جو ہے وہ شہریوں کے سامنے پیش کیا۔ رمضان مرزا اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کمشنر سلوت سعید کی زیر صدارت ڈویژنل آئیڈینٹیفیکیشن کمیٹی کا اجلاس، سرکاری اراضی کہاں کہاں موجود ہیں، کس کو کتنے کرائے پر دی گئی ہیں، کمشنر سلوت سعید نے ریکارڈ طلب کر لیا۔ مزید جانتے ہیں وقاص بیگ سے۔ جی وقاص۔ جی بالکل، ڈویژنل کمشنر سلوت سعید کی زیر صدارت ڈویژن بھر میں پنجاب حکومت کے ملکیتی موجود رقبے کے حوالے سے ڈویژنل آئیڈینٹیفیکیشن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں نہ صرف ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر نے شرکت کی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ باقی تینوں اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز بذریعہ ویڈیو لنک جو ہیں وہ اجلاس میں شریک ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے میں بتاتے چلوں کہ اجلاس کے دوران سلوت سعید نے تمام اضلاع کے اندر موجود ایسی سرکاری زمینیں جو مختلف کاموں کے لیے جو ہے کرایہ نامے پر دی گئی ہیں ان کے کرایوں کی تفصیلات بھی طلب کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی سرکاری زمینیں جنہیں ابھی کرایہ پر دیا جانا باقی ہے اس کی نیلامی کے حوالے سے بھی رپورٹس طلب کی ہیں۔ اس حوالے سے میں بتاتے چلوں کہ کمشنر سلوت سعید کا یہ کہنا تھا کہ چاروں ڈپٹی کمشنر جو ہے آئندہ ہفتے کے روز ہونے والی میٹنگ میں تمام تر کیسز جو ہیں مکمل تفصیلات کے ساتھ نہ صرف پیش کریں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایسی تمام زمینیں جن کی نیلامی جو ہے وہ تاحال پینڈنگ ہے، نیلامی نہیں ہو سکی، ان کی نیلامی کے حوالے سے جلد اقدامات کیے جائیں گے، اور ضلع کی سطح پر جو ہے آئیڈینٹیفیکیشن کمیٹی کے اجلاس جو ہیں وہ بھی ہفتے کے روز سے قبل منعقد کیے جائیں گے۔ جی بہت شکریہ وقاص بیگ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کے درجہ چہارم کے 11 ملازمین کی کلرک کے عہدوں پر ترقی پانے والوں میں سے 10 مرد ملازمین اور 1 خاتون شامل۔ سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایڈمن عبدالغفار کے ہمراہ محکمانہ ترقیاں حاصل کرنے والے ملازمین میں تقرر نامے تقسیم کیے۔ سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء کا کہنا تھا کہ ملازمین کو محکمانہ کارکردگی، ٹائپنگ ٹیسٹ اور پالیسی کے مطابق پروموشن دی گئی ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلیں اپنے ناظرین کو، محکمہ تعلیم فیصل آباد کے درجہ چہارم کے 11 ملازمین کی کلرک کے عہدوں پر ترقی پانے والوں میں 10 جو ہیں وہ مرد ملازمین اور 1 خاتون شامل ہیں۔ سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایڈمن عبدالغفار کے ہمراہ محکمانہ ترقیاں حاصل کرنے والے ملازمین میں تقرر نامے تقسیم کیے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد ایڈن آرچرڈ ویلفیئر سوسائٹی سرگودا روڈ کے انتخابات 2024-26 کے حوالے سے اتحاد گروپ کی اہم میٹنگ، رہائشیوں کی بھرپور شرکت، پارٹی منشور سے آگاہ کیا گیا، بہترین سہولتوں کے لیے پھول کو ووٹ دینے کی اپیل کی گئی۔ ایڈن اورچرڈ کے رہائشی بہترین بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے اتحاد گروپ کے انتخابی نشان پھول کو ووٹ دیں۔ اتحاد گروپ انتخابات 2024-26 کے حوالے سے متحرک اور مضبوط پارٹی کے طور پر شرکت کے لیے سرگرم۔ انتخابی مہم کے سلسلے میں ایڈن اورچرڈ میں میٹنگ کا انعقاد، رہائشیوں کو پارٹی منشور سے بھی آگاہ کیا گیا۔ ایکس بلاک کے جو دوست ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ شمولیت اختیار کی ہے، ہم ان کا ویلکم کرتے ہیں۔ دوست سلفی صاحب، ذیشان ایڈوکیٹ صاحب، باؤ سہیل صاحب اور باقی صاحب آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں سوسائٹی کا الیکشن ہم اس لیے لڑ رہے ہیں کہ سوسائٹی کے جو مزید کمی پیشیاں رہ گئی ان کو بہتر کیا جائے، بہتر سے بہتر کیا جائے۔ کالونی میں میٹھے پانی کا ایشو ہے، وہ انشاءاللہ حل کریں گے۔ اس کے بعد سوئی گیس کا مسئلہ ہے، وہ انشاءاللہ ہم حل کروائیں گے، اور دوسرا کہ جہاں صفائی کا ایشو ہے اور سیکورٹی کا ایشو ہے، یہ انشاءاللہ ہم مل جل کے سارے حل کریں گے۔
उम्मीदवार बराए सदर चौधरी बदर रंधावा, चेयरमैन इत्तेहाद ग्रुप अजमल मुजाहिद, वाइस चेयरमैन राना फरहान, उम्मीदवार बराए सीनियर वाइस सदर चौधरी काशिफ, जनरल सेक्रेटरी इत्तेहाद ग्रुप शेख फरहान, उम्मीदवार बराए इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मेहर मोहसन जलील, उम्मीदवार बराए डिप्टी जनरल सेक्रेटरी चौधरी अरशद जवेद, उम्मीदवार बराए एग्जेक्टिव मेंबर शेख खालिद, उम्मीदवार बराए कन्वीनियर मोहम्मद बिलाल गिल एडवोकेट, मियां मार तारिक समेत रहायशियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एक हिस्से को फैमिली पार्क ही कर दिया जाए जिसमें ख़वातीन और बच्चे आज़ादी के साथ अपने वॉक करें, अपने इंजॉय करें, बच्चे अपने झूले लें। कब्रिस्तान का मसला है, कब्रिस्तान में जनाज़गाह का इंशाल्लाह हमारे वो भी मंशूर में है कि हम फ्यूचर में इंशाल्लाह जनाज़गाह का भी क़याम करेंगे। और उम्मीद करते हैं कि जितने भी रहायशी उनकी जितनी भी हैं मामलात हैं उनको तय करने की कोशिश करेंगे। हमारी टीम बड़ी स्ट्रॉन्ग है, इनके एक्सपीरियंस्ड है, तो इंशाल्लाह ये सबके ओवरकम करेंगी, चीज़ें मामला बेहतर होंगे और सोसाइटी मज़ीद बेहतर नज़र आएगी इंशाल्लाह। ये पूरे फैसलाबाद में एक मिसाली टाउन बनने जा रहा है। अगर अल्लाह ने मौका दिया तो इंशाल्लाह ताला ये चीज़ें हमारे मंशूर का भी हिस्सा है और फैसलाबाद के गिरदोनवा की जितनी सोसाइटीज़ हैं वो इंशाल्लाह ताला इसको अप्रिशिएट करेंगी और इसको हमने अपना घर समझा है और इसको घर समझ के आगे लेके जाना है। रहायशियों की कसीर तादाद ने इत्तेहाद ग्रुप पर एतमाद का इज़हार करते हुए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। कैमरामैन रामिश के साथ अहमद साद, सिटी 41 फैसलाबाद। अब आपको बताएं, हुकूमत पंजाब का मुल्तहिक तलबा और तालिबात के लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम का आगाज। 2024 में मैट्रिक और इंटरमीडिएट पास करने वाले तलबा को स्कॉलरशिप देने का फैसला। पंजाब एजुकेशनल एंडोमेंट फंड के तहत स्कॉलरशिप दी जाएगी। मज़ीद जानते हैं मुबशर हसन नकवी से। जी मुबशर। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब ने होनहार और मुस्तहिक तलबा और तलबात की आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम के इनेकाद का फैसला किया है। इस हवाले से अब 25 अक्टूबर तक दरखास्तें वसूल की जाएंगी। CEO एजुकेशन तहत महमूद से बात करते हैं, उनसे जानते हैं असर इस प्रोग्राम में कौन कौन से बच्चे जो हैं वो अहल होंगे और इस हवाले से क्या क्राइटेरिया तय किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3-4 कैटेगरीज जो हैं उसके बच्चे जो हैं इसमें जो है वो स्कॉलरशिप के लिए अहल होंगे। उसमें माजूर कोटा है, अकलीती कोटा है, 1 से ग्रेड 4 तक के जितने भी मुलाजमीन हैं उनके बच्चे हैं और इसके अलावा इसमें यतीम तलबा और तालबात जो हैं उनको भी शामिल किया गया है। इन लोगों को गवर्नमेंट जो है वो स्कॉलरशिप देगी। पीफ के ज़रिए जो है ये स्कॉलरशिप दिए जाएंगे। ऑनलाइन अप्लाई करना है, जैसा कि आपने कहा कि 25 इसकी लास्ट डेट है। लोग ऑनलाइन अप्लाई करें जो जो डिज़र्विंग है, तो इंशाल्लाह महकमा जो है वो इसको प्रोसीड करेगा आगे। जी बिल्कुल, सरकारी मुलाजमीन के बच्चे शामिल हैं, उसके साथ साथ महकमा तालीम के जो मुलाजमीन हैं उनके बच्चों को ये स्कॉलरशिप दिया जाएगा। पंजाब एजुकेशनल एंडोमेंट फंड जो है इसके तहत जो है वो स्कॉलरशिप दिए जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुबशर अपडेट करने के लिए। और फैसलाबादी हो जाएं तैयार, जल्द शुरू हो रहा है बड़ा कबड्डी टूर्नामेंट। मलिकपुर कबड्डी स्टेडियम करेगा मेजबानी। कैनेडियन कबड्डी क्लब के वक्त का दौरा फैसलाबाद, नया टैलेंट तलाश किया जाएगा। बाद में कबड्डी का बड़ा टूर्नामेंट कराने की तैयारियां शुरू। नवंबर में कबड्डी के मैचेस कराए जाएंगे। चेयरमैन यूनाइटेड BC कबड्डी क्लब सरदार जसवंत सिंह बासी, डायरेक्टर BC कबड्डी क्लब जहीर मेहर, डायरेक्टर रेजिमेंट कबड्डी क्लब कनाडा हरविंदर सिंह ने फैसलाबाद मलकपुर कबड्डी स्टेडियम का दौरा किया। सीनियर नायब सदर डिविजनल कबड्डी एसोसिएशन महबूब आलम सिंधु और सेक्रेटरी डिविजनल कबड्डी एसोसिएशन तैयब गिलानी ने इस्तकबाल किया। कैनेडियन कबड्डी क्लब के वफद ने कहा फैसलाबाद की सरजमीन कबड्डी के लिहाज से बहुत जरखेज है। ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਬੱਡੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਆਪਾਂ, ਕਬੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆ ਉਹ ਬੜੀ ਉੱਚੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਵਧੀਆ ਪਲੇਅਰ ਚੁਣ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ, ਪਲੱਸ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਪਲੇਅਰ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ। आज के टाइम पे बहुत बढ़िया प्लेयर बन रहे हैं पाकिस्तान में। ये जिधर हम खड़े हैं इंशाअल्लाह ताला इस साल नवंबर में इधर इंटरनेशनल लेवल का इंटरनेशनल रिचमंड कबड्डी क्लब के नाम पे टूर्नामेंट होगा, जिसमें नेशनल और इंटरनेशनल खिलाड़ी पाकिस्तान से और पाकिस्तान से बाहर से भी खिलाड़ी आके इस टूर्नामेंट में खेलेंगे। हमारी कोशिश है कि हम एक अच्छा टैलेंट जो है वो प्रेजेंट करें बाहर, क्योंकि हमारे नज़दीक और मेरे नज़दीक ख़ास तौर पे कोई भी पाकिस्तानी प्लेयर वो वहाँ जाता है तो ऑटोमेटिकली वो रिप्रेजेंट कर रहा है पाकिस्तान को। तो इन जितने प्लेयर्स हैं आई थिंक उन्हें इस चीज़ को खातिर में ज़रूर रखना चाहिए। भी स्टेडियम बनाने का मकसद ये सी भी ज़्यादा से ज़्यादा असीं कबड्डी नूं प्रमोट करिए ਤੇ ਇਹ ਦੋਸਤ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਪਲੇਅਰਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪੈਸਾ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਇਸ ਸਾਲ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਲੇਅਰ ਜਿਹੜੇ ਆ वो कनाडा गए हैं। शौकत सप्पावाला, हीरा भट्ट समेत मुतअद्दिद कबड्डी के खिलाड़ी कनाडा में जाकर खेल चुके हैं। कैमरामैन मलक इरफान के साथ अरसलान दुरानी, सिटी 41 फैसलाबाद।